बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह कौसर के 4 फ़ायदे। दुश्मनों की दुश्मनी से बचने के लिए, हासदों के हसद से बचने के लिए, घरेलू झगड़े से बचने के लिए, कारोबारी रुकावटों से बचने के लिए। सूरह कौसर के 4 हैरानकुन फ़ायदे। सूरह अल कौसर पढ़ने की फजीलत। इंसानी दिल एक ऐसा संदूक है जिसमें दुख, खौफ, यादें, मायूसियाँ और अनजाने वसवसे खामोशी से जमा होते चले जाते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको सूरह अल कौसर के 4 ऐसे हैरानकुन फ़ायदे बताएंगे कि आपके दिल के संदूक में छुपे सारे गम, सारी परेशानियां और सारी मायूसियां ख़त्म हो जाएंगी। सूरह अल कौसर का सबसे पहला और सबसे बड़ा फ़ायदा ये है। मोहतरम नाज़रीन, कभी आपने महसूस किया है कि ज़िंदगी में कुछ आजमाइशें ऐसी होती हैं जो इंसान को अंदर से तोड़ देती हैं। वो खामोश दुआएं जो लबों तक आकर भी दिल ही में रह जाती हैं। वो रातें जब आंखें जागती हैं और दिल सवाल करता है, आखिर मेरे नसीब में आसानी कब लिखी जाएगी। कुछ लोग बरसों औलाद की दुआ करते हैं मगर आंगन खाली रहता है। कुछ लोग कर्ज के बोझ तले दबकर सजदे से आंसू बहाते हैं। किसी का रिज़्क तंग है, किसी का कारोबार बंद गली में आकर खड़ा हो चुका है और कोई रिश्तों की तलखियों में खुद को हारा हुआ महसूस करता है। हैरत की बात यह है कि ऐसे तमाम लोगों को बार बार एक ही सूरत की तरफ बुलाया जाता है। एक ऐसी सूरत जो कुरान की सबसे मुख्तसर सूरत में से है मगर असरात के एतबार से बेहद गहरी और लर्जा देने वाली है। यह सवाल दिल में खुद ब खुद जन्म लेता है कि आखिर सिर्फ 3 आयात पर मुश्तमिल ये सूरत क्यों इतनी ताकीद से पढ़ी जाती है। क्यों बे औलाद दिलों को इस सूरत का सहारा दिया जाता है। क्यों मकरूज़, परेशान हाल और टूटे हुए ख्वाबों वाले लोग इसी सूरत को अपनी आखिरी उम्मीद बताते हैं। अगर यह वाक़या इतनी मुख्तसर है तो फिर इसके अंदर ऐसा कौन सा राज छुपा है जो टूटी हुई किस्मतों को जोड़ देता है और बिखरे हुए हौसलों को फिर से ज़िंदा कर देता है। शायद असल राज अल्फाज की तादाद में नहीं बल्कि उनके अंदर छुपी उस रहमत में है जो नज़र नहीं आती मगर दिल को छू जाती है। शायद इसीलिए जो लोग ज़िंदगी की तंग गलियों में भटक रहे होते हैं उन्हें बार बार इसी सूरत की तरफ वापस बुलाया जाता है, क्योंकि जो ताकत इसके अंदर छुपी है वो आम अक्ल से कहीं ज़्यादा गहरी है और उसके हैरानकुन फ़ायदे वो नहीं जो ज़ुबान फौरी बयान कर दे बल्कि वो हैं जो वक्त के साथ दिल पर ज़ाहिर होते हैं। सूरत अल कौसर का सबसे पहला हैरानकुन फ़ायदा। मोहतरम नाज़रीन, कुतुबे हदीस में बार बार ये हकीकत पढ़ने और सुनने में सुनते हैं कि क़यामत के दिन नफ्सो नफ्सी का आलम होगा। हर इंसान सिर्फ अपनी निजात की फ़िक्र में होगा, कोई किसी का ना होगा। हर दिल अपनी ही बका के लिए धड़केगा। मगर हैरत की बात यह है कि आज हम वही कैफियत अपनी आंखों से इस दुनिया में देख रहे हैं। लोगों का खून जैसे सफ़ेद हो चुका है, रिश्ते बेजान होते जा रहे हैं, दिलों से नरमी ख़त्म होती जा रही है और हर शख्स चाहता है कि बस वही आगे निकल जाए, चाहे किसी को रौंद कर ही क्यों ना गुजरना पड़े। अफसोस यह है कि मेहनत और सब्र का रास्ता अख्तियार करने के बजाय हसद, जलन, कीना और बुग़्ज़ को अपनाया गया है। दिलों के अंधेरों से जन्म लेने वाली दुश्मनियाँ अब सिर्फ ज़बान तक महदूद नहीं रही बल्कि नज़र बद दवाएँ और मनफी सोचों की सूरत में ज़िंदगियाँ परवास करने लगी हैं। जब मनफी ताकतों के असरात ज़ाहिर होना शुरू हो जाएं, जब दुश्मन अपनी जहरीली सोच को हथियार बनाकर दूसरों की ज़िंदगी में दरारें डालने लगे, जब आप महसूस करें कि लोग आपके ख़िलाफ़ साजिशों में लगे हैं, आपकी खामोशी को कमज़ोरी समझ रहे हैं, आपकी नरमी को हदफ बना रहे हैं, तो दिल घबरा जाता है और इंसान अंदर ही अंदर टूटने लगता है। ऐसे लम्हों में हमें तारीख़ के उस सबसे सब्र आज़मा मंजर को याद करना चाहिए जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुल्म की इंतहा हुई और जो रहमते आलमीन थे, जिनकी नरम दिली और आला अखलाक पूरी इंसानियत के लिए साया रहमत थी,
ان کے ساتھ بھی حسد کیا گیا، ان پر تانے برسائے گئے، اور جب ان کے بیٹوں کی وفات ہوئی تو دشمنوں نے نہایت صفا کی سے کہنا شروع کر دیا کہ اب ان کا نام و نشان مٹ جائے گا، ان کی نسل ختم ہو جائے گی۔ یہ وہ لمحہ تھا جب دشمنی اپنی انتہائی شکل میں سامنے آئی، مگر اسی لمحہ اللہ نے سورۃ الکوثر کے ذریعے اپنے محبوب کو ایسی تسلی عطا کی جو صرف الفاظ نہیں بلکہ ایک آسمانی حفاظت تھی۔ اگر آج آپ کی زندگی میں بھی کچھ ایسا ہو رہا ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ لوگ آپ کے خلاف ہو چکے ہیں، کوئی نظر سے گرا رہا ہے، کوئی زبان سے کاٹ رہا ہے، کوئی دل میں زہر رکھ کر مسکرا رہا ہے، تو گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ دشمن تو دشمن ہے، وہ اپنا وار کبھی نہیں چھوڑے گا، مگر آپ کو اسے دل پر سوار کرنے کی ضرورت نہیں۔ آپ کے پاس ایک ایسی روحانی ڈال موجود ہے جسے اپنانے سے دل مضبوط اور ماحول محفوظ ہونے لگتا ہے، اور وہ ہے سورۃ الکوثر کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لینا۔ زندگی کے ہر میدان میں جہاں دشمنی کی بو آنے لگے، جہاں حسد کی ہوا چلنے لگے، جہاں منفی سوچیں آپ کو کمزور کرنے لگے، وہاں سورۃ الکوثر کی تلاوت کو اپنا معمول بنا لیجئے۔ گھریلو جھگڑے ہوں، کاروباری رکاوٹیں ہوں، ہمسایوں کی تلخیاں ہوں، یا دل میں بسنے والے بے نام سا خوف ہو، ہر جگہ اس سورت کی برکت ایک خاموش محافظ کی طرح ساتھ ہوتی ہے۔ یہ سورت نظر نہیں آتی مگر اثر دکھا جاتی ہے، آواز نہیں اٹھاتی مگر دشمن کی چالیں کمزور کر دیتی ہے، اور یوں انسان کو یہ احساس ہونے لگتا ہے کہ وہ اکیلے نہیں، اس کے ساتھ اللہ کی ایک خاص رحمت کی دیوار کھڑی ہے جو ہر منفی طاقت کے سامنے مضبوطی سے کھڑی رہتی ہے۔ محترم ناظرین، قرآن کریم کے بعض صورتیں ایسی ہیں جو الفاظ میں مختصر ہوتی ہیں مگر اثر میں سمندر سے زیادہ گہری ہوتی ہیں، اور سورۃ الکوثر انہی میں سے ایک ہے۔ یہ وہ صورت ہے جس کا تعلق صرف الفاظ سے نہیں بلکہ ٹوٹتے ہوئے دلوں، سرد آہوں اور خاموش آنسو سے ہے۔ کتنے ہی ایسے جوڑے ہیں جو برسوں سے اولاد کی دعا مانگ رہے ہوتے ہیں، جن کے آنگن سنے سنے رہ جاتے ہیں، جہاں نہ در در کی ٹھوکریں جنہوں نے در در کی ٹھوکریں کھائیں، بڑے بڑے ڈاکٹروں کے چکر لگائے، فزیشن بدلے، دعائیں تبدیل کی، لیکن پھر بھی دل کی خالی پن قائم رہا۔ ایسے لوگ جب دوسروں کو اپنی اولاد کے ساتھ مسکراتے دیکھتے ہیں تو ان کے دل میں ایک چبھن سی اتر جاتی ہے، ایک خاموش سوال جنم لیتا ہے کہ آخر ہماری دعا کب سنی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الکوثر اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت عطا فرمائی جب بظاہر حالات ایسے دکھائی دے رہے تھے کہ سب کچھ چھین گیا ہے، دشمن تانے دے رہے تھے، دل دکھ رہا تھا اور یہ کہا جا رہا تھا کہ نعوذ باللہ آپ کا نام مٹ جائے گا، مگر اللہ نے فرمایا انا اعطیناک الکوثر، ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا، یعنی بے پناہ خیر، نسل، برکت اور تسلی۔ یہی وہ راز ہے جو آج بھی اولاد سے محروم دلوں کو رنگ امید دیتا ہے۔ اس صورت کے اندر ایک ایسی روحانی طاقت رکھی گئی ہے جو مایوسی کی دیوار میں دراریں ڈال دیتی ہے اور بند رحمت کے دروازوں پر دستک دیتی ہے۔ بے اولاد ہونا کوئی گناہ نہیں اور نہ ہی یہ اللہ کی ناراضگی کی علامت ہے، مگر یہ ایک ایسا امتحان ضرور ہے جس میں صبر، دعا اور یقین کو پرکھا جاتا ہے۔ سورۃ الکوثر ان دلوں کو خاموش پیغام دیتی ہے کہ اللہ کی عطا محدود نہیں، وہ جب دیتا ہے تو بے حساب دیتا ہے۔ یہ صورت دل کے اندر یقین کی ایک ایسی شمع جلا دیتی ہے جو اندھیرے کمرے میں بھی امید کی روشنی کو زندہ رکھتی ہے۔ اسی لیے بزرگوں نے ہمیشہ اولاد کی خواہشمند لوگوں کو اس صورت سے خاص تعلق رکھنے کی تلقین کی ہے۔ اب وہ مستند وظیفہ جسے آپ عمل میں لا سکتے ہیں، سب سے پہلے خود کو ظاہری اور باطنی طور پر پاکیزہ کریں، جسم کو اچھی طرح صاف کریں، بہتر ہو تو غسل کر لیں ورنہ کم از کم باوضو ضرور ہوں، کپڑے صاف پہنیں اور ایسی جگہ بیٹھ جائیں خاموش ہو کہ اپنے موبائل کو مکمل سائلنٹ پر کر دیں، کمرے کی روشنی کو ہلکا سا مدھم کر دیں اور ماحول کو اس طرح پرسکون بنائیں کہ اس وقت آپ کو کوئی ڈسٹرب نہ کرے۔
اپنے دل کو دنیا کی شور سے نکال کر اس یقین میں بٹھائیں کہ اس لمحہ آپ اللہ کے حضور بیٹھے ہیں اور وہ آپ کی کیفیت، آپ کے آنسو، آپ کی خاموش فریاد سب سن رہا ہے۔ اب چند لمحے آنکھیں بند کر کے اللہ کو دل ہی دل میں پکاریں۔ اگر آپ بے اولاد ہیں تو اپنے دل کے اندر اپنی وہ حسرت رکھیں جو برسوں سے دل میں ہے۔ اگر آپ کی اولاد ہے مگر نافرمان ہے، دور ہو گئی ہے یا دل کا سکون نہیں بنی، تو وہ درد اللہ کے سامنے رکھیں۔ سے بات کریں جیسے ایک بندہ اپنے رب سے بالکل روبرو گفتگو کر رہا ہو، بنا بناوٹ کے، بنا الفاظ کی نمائش کے، صرف سچائی کے ساتھ۔ آپ وظیفے کا عمل یوں ہے: سب سے پہلے 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اس کے بعد پوری توجہ اور یقین کے ساتھ سورۃ الکوثر 21 مرتبہ پڑھیں، پھر آخر میں دوبارہ 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے حضور اپنی اولاد کے لیے دعا کریں، چاہے وہ اولاد کی عطا کی دعا ہو یا موجودہ اولاد کی اصلاح اور فرمانبرداری کی التجا۔ یہ عمل آپ ہر فرض نماز کے بعد کریں۔ آپ چاہیں تو اسے 7 دن، 14 دن یا 21 دن تک مسلسل جاری رکھ سکتے ہیں۔ اس دوران دل میں یقین رکھیں، مایوسی کو جگہ نہ دیں اور اللہ کی رحمت سے اچھا گمان رکھیں۔ یاد رکھیں، وظیفہ الفاظ سے زیادہ یقین، عاجزی اور اللہ پہ کامل بھروسے سے اثر دکھاتا ہے۔ آخر میں یہ بات دل میں بٹھا لیں کہ عطا کرنا اللہ کے اختیار میں ہے، ہمارا کام دروازہ کھٹکھٹانا ہے، اور جو رب دروازہ کھلوانا چاہے اسے کوئی بند نہیں کر سکتا۔ سورۃ الکوثر کا دوسرا حیران کن فائدہ رزق میں غیر معمولی برکت۔ سورۃ الکوثر کا تعلق صرف آخرت کی نعمتوں سے نہیں بلکہ دنیا میں ملنے والی ان چھپی ہوئی آسانیوں سے بھی ہے جنہیں ہم اتفاق سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ جو شخص اس سورت کو اپنی روزمرہ زندگی کا حصہ بنا لیتا ہے اس کے لیے دروازے شور کے بغیر کھل جاتے ہیں، راستے آستگی سے ہموار ہونے لگتے ہیں اور رکاوٹیں خود بخود کمزور پڑنے لگتی ہیں۔ اس حیرت انگیز سورت کا ایک عجیب اثر یہ ہے کہ انسان کو اچانک ایسے مواقع ملتے ہیں جن کا اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوتا، اور ایسے اسباب بنتے ہیں جو بظاہر معمولی ہوتے ہیں مگر نتیجہ حیران کن دیتے ہیں۔ یہاں راز صرف دولت کی زیادتی کا نہیں بلکہ برکت کے پیدا ہونے کا ہے۔ وہیں تھوڑا سا پیسہ جو پہلے ہفتہ بھر بھی مشکل سے پورا ہوتا تھا اب مہینے کا ساتھ دینے لگتا ہے۔ وہی کاروبار جو روز نقصان کی طرف جاتا دکھائی دیتا تھا آہستہ آہستہ قدم جمانے لگتا ہے، حتیٰ کہ انسان کو محسوس ہوتا ہے کہ اس کی دعا کے بغیر ہی اس کے لیے چیزیں آسان کی جا رہی ہیں۔ دراصل یہ دعا کے بغیر نہیں ہوتا بلکہ یہ اس دعا کا اثر ہوتا ہے جو الفاظ کے بجائے دل سے نکلی ہوتی ہے۔ جو لوگ باقاعدگی سے سورۃ الکوثر پڑھتے ہیں ان کی زندگی میں چیزیں صرف بڑھتی نہیں بلکہ سنورتی بھی ہیں، قرض اترنے کی راہیں نکلنے لگتی ہیں، بے وجہ کے خرچے قابو میں آ جاتے ہیں، رزق کے ذرائع صاف ہونے لگتے ہیں اور انسان کے اندر شکر گزاری کی ایک ایسی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے۔ سب سے حیرت انگیز بات یہ ہے کہ بعض اوقات خود پڑھنے والے کو بھی اندازہ نہیں ہوتا کہ اس کی زندگی میں سکون کہاں سے آ رہا ہے، مگر دل ہی دل میں وہ یہ ضرور محسوس کرنے لگتا ہے کہ کوئی غیبی نظام اس کے حق میں کام کرنے لگا ہے۔ اور شاید یہی سورۃ الکوثر کی سب سے بڑی برکت ہے کہ یہ صرف ہاتھوں میں رزق نہیں دیتی بلکہ دل میں قناعت اور آنکھوں میں اطمینان بھی اتار دیتی ہے، اور جب دل مطمئن ہو جائے تو زندگی کی سب سے بڑی دولت خود بخود انسان کے قدموں میں آ کر بیٹھ جاتی ہے۔ سورۃ الکوثر کا تیسرا حیران کن فائدہ دل کا سکون اور ذہنی بے چینی کا خاتمہ۔ انسانی دل ایک ایسا بوجھل صندوق ہے جس میں دکھ، خوف، یادیں، مایوسیاں اور انجانے وسوسے خاموشی سے جمع ہوتے چلے جاتے ہیں۔ باہر سے مسکراتا چہرہ اور اندر سے ٹوٹتا ہوا وجود، یہ کیفیت آج کے دور کا سب سے بڑا المیہ بن چکی ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ہر چیز ہونے کے باوجود سکون سے محروم رہتے ہیں۔ رات کو نیند آنکھوں سے روٹھ جاتی ہے، دل بے وجہ تیز دھڑکنے لگتا ہے، ذہن پر بھاری پن اتر آتا ہے اور ایک انجانا سا خوف انسان کی وجود کو جکڑنے لگتا ہے، مگر وہ دوسروں کو بتایا بھی نہیں جاتا کہ آخر ایسے
किस चीज़ की कमी खा रही है। ये वो कैफियत है जिसे सिर्फ वही समझ सकता है जो दिल के अंदर तूफ़ान छुपाकर दुनिया के सामने खामोशी से जीने की कोशिश कर रहा हो। बाज़ औक़ात तो आदमी खुद भी नहीं समझ पाता कि उसे घबराहट क्यों हो रही है, दिल क्यों बैठा सा जाता है, सांस क्यों भारी हो जाती है और ख़यालात क्यों इस कदर मुंतशिर हो जाते हैं। इस मुकाम पर न दौलत काम आती है, न मशवरे, न हजूम, क्योंकि मसला बाहर नहीं अंदर कहीं बहुत गहराई में छुपा होता है। सूरत अल कौसर की तिलावत एक ऐसी खामोश दुआ है जो शोर नहीं मचाती मगर असर बहुत गहरा छोड़ती है। यह सूरत अल्फाज की हद से निकल कर दिल पर एक नूर उतारती है, जिसे किसी तारीक कमरे में अचानक एक नरम सफ़ेद रोशनी फैल जाए। आस्ता आस्ता वो बेनाम खौफ जिसका कोई नाम नहीं होता कमज़ोर पड़ने लगता है। दिल की धड़कन में एक ऐसा ठहराव सा आ जाता है, सोचों का बोझ हल्का होने लगता है और इंसान को पहली बार महसूस होता है कि वो अकेला नहीं है। यह सुकून यकदम नहीं आता बल्कि धीरे धीरे दिल के अंदर उतरता है, जैसे खुश्क ज़मीन पर बारिश की पहली बूंदें पड़ती हैं और मिट्टी आस्ता आस्ता नरम होने लगती है। सूरत अल कौसर इंसान के अंदर एक नरमी पैदा करती है जिससे गुस्सा कम हो जाता है, बेचैनी दम तोड़ने लगती है और एक खामोश सी तसल्ली दिल में उत्सीरत करने लगती है कि कोई है जो सब देख रहा है, सब सुन रहा है और सब संभाल रहा है। जो शख्स इस सूरत को अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बना ले, उसके अंदर एक अजीब सा हौसला जन्म लेने लगता है। वही दिल में जो हर बात पर टूट जाता है आस्ता आस्ता मजबूत होने लगता है। वही ज़हन जो हर लम्हा खौफ के साए में जीता था अब रोशनी की तरफ कदम बढ़ाने लगता है। और सबसे हैरत अंगेज़ बात यह है कि इंसान को महसूस होता है कि हालात वही हैं मगर दिल बदल चुका है। तूफ़ान अब भी बाहर है मगर अंदर सुकून का एक समुंदर बहने लगता है। और यही सूरत अल कौसर की खामोश मगर हैरान कुन तसीर है। सूरत अल कौसर का चौथा हैरान कुन फ़ायदा इंसान की ज़िंदगी सिर्फ सांसों के आने जाने का नाम नहीं बल्कि ये एक सफ़र है जो कब्र की खामोशी से शुरू होकर क़यामत के होलनाक मैदान तक जा पहुंचाता है। दुनिया में अक्सर हम अपनी परेशानियां, रोज़ी, रिश्तों और दुखों में ऐसे उलझ जाते हैं कि हमें याद ही नहीं रहता कि एक दिन वो दिन भी आना है जब हर रूह को अपने अमाल के साथ रब के सामने पेश होना होगा। वहाँ ना कोई दोस्त काम आएगा, न दौलत, न रिश्ता, बल्कि सिर्फ वो दिल और वो अमल जो खुलूस के साथ अल्लाह के लिए किए गए हों। यही वो लम्हा है जिसे सोचकर दिल कांप उठता है और आंखें खुद बहुत नम हो जाती हैं, क्योंकि इस दिन की सख्ती का अंदाज़ा कर पाना इंसान के बस में नहीं। क़यामत का मंजर वो होगा जिसके बारे में हम कुतुबुल हदीस में बार बार पढ़ते हैं कि हर इंसान नफ्स व नफ्सी कहेगा, यानी आज मुझे अपनी फ़िक्र है, कोई किसी और की तरफ मुतवज्जो नहीं होगा। सूरज सर पर होगा, ज़मीन तांबे की तरह तप रही होगी और हजूम इस कदर होगा कि एक दूसरे के साए में भी जगह न मिलेगी। प्यास की शिद्दत इतनी होगी कि लोग एक बूंद पानी के लिए तरस जाएंगे। इस आलम में किसी ज़बान से बस यही फरियाद निकलेगी कि कोई हमें पानी पिला दे, कोई हमें बचा ले, मगर वहाँ मदद सिर्फ उसी को मिलेगी जिस पर अल्लाह की ख़ास रहमत होगी और जिसके नसीब में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात लिखी जा चुकी होगी। सूरत अल कौसर का तल्लक इसी अजीम अता से जुड़ा हुआ है। ये वो सूरत है जो रसूलुल्लाह से ख़ास निस्बत रखती है, क्योंकि इसमें कौसर का वादा बराए रास्त अल्लाह ने अपने महबूब से किया। कौसर सिर्फ एक नहर का नाम नहीं बल्कि वो बेपनाह खैर है जो दुनिया से शुरू होकर आखिरत तक फैली हुई है। जो लोग इस सूरत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेते हैं, इससे कुल्बी तल्लक जोड़ लेते हैं और मोहब्बत के साथ इसकी तलावत करते हैं, उनके दिलों में एक ऐसी उम्मीद जागती है जो कब्र की तारीकी से लेकर पुलसरात की तारीकी तक उनका हौसला बन जाती है। यह अकीदा दिल को लर्जा देता है कि जो लोग सूरत अल कौसर से खुसूसी तल्लक रखते हैं उन्हें क़यामत के दिन कौसर से सैराब किए जाने की उम्मीद अता की जाती है। वो
وہ حوض جس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہوگا، جہاں ایک قطرہ پینے کے بعد کبھی پیاس محسوس نہ ہوگی۔ سوچئے وہ کیسا منظر ہوگا جب دنیا کی ساری پیاسیں، ساری تڑپیں اور ساری بے چینیاں ایک گھونٹ میں ختم ہو جائیں گی۔ یہ محض تصور نہیں بلکہ ایک وعدہ ہے جو محبوب خدا سے وابستہ ہے۔ سورۃ الکوثر کی کثرت سے تلاوت انسان کے دل میں ایک عجیب سا روحانی رشتہ پیدا کر دیتی ہے۔ یہ سورت صرف زبان پر نہیں رہتی بلکہ روح کے اندر اترتی چلی جاتی ہے اور انسان کو بار بار یہ احساس دلاتی ہے کہ میرا اصل گھر دنیا نہیں بلکہ وہ مقام ہے جہاں اللہ کی رضا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت نصیب ہوگی۔